الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا مدينة العلم وعلي بابها أو كما قال عليهم الصلاة والسلام کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دل شاد علی خلد کی جو سردار بنی تھی تیری اولاد علی سارے ولی شاگرد تیرے سب کا تو استاد علی مسلک ابو حنیفہ کی تجھ سے ملی اسناد علی میرے انتہائی واجب الاحترام معزز اساتذہ اکرام اور معزز طلباء اکرام آج میں آپ کے سامنے جو عنوان لے کر حاضر ہوا ہوں یہ اتنا عظیم اتنا بلند اتنا ببرکت ہے کہ میں اسے لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا کیونکہ میرے نبی کے جس صحابی کا تذکرہ کرے با کمال ہے بے مثال ہے لاجواب ہے اسی لیے میرے پیغمبر کا پاک ارشاد ہے اصحاب کن نجوم فبأيهم مقتدیتم اهتدیتم مگر جن کا تذکرہ لے کر آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں وہ داماد رسول شیر خدا حمزلف عثمان شیر خدا علی المرتضی ہے یہ ان کے بارے میں علامہ ابن کثیر البدایہ والنہایہ جلد نمبر 7 کے اندر لکھتے ہیں کہ اے علی اللہ کے نبی نے فرمایا اے علی آپ کی مثال میری امت میں عیسیٰ بن مریم کی ہے آپ کے متعلق میری امت میں دو گروہ ہلاک ہوں گے ایک نے حضرت عیسیٰ سے محبت کی انہیں خدا کا بیٹا بنا دیا ایک نے ان سے بغض رکھا اور انہیں ان کا نام ان کی بے حد توہین کی ایک نے حضرت علی سے محبت کی انہیں مشکل کشا کہہ دیا ایک نے ان کی بے حد توہین کی انہیں مومن تک نہ مانا مگر ایک جماعت ایسی بھی ہے جس نے نبی کو نبی کے مقام پہ رکھا علی کو علی کے مقام پہ رکھا صدیق فاروق عثمان تمام اصحاب کو ان کے مقام پہ رکھا اللہ کو اللہ کے وحدہ لا شریک ہونے کے مقام پہ رکھا اسے مسلک اہل سنت والجماعت دیوبند کہتے ہیں جو گروہ حضرت علی کی محبت میں آگے بڑھا یہ دعویٰ کرنے لگا ہم سے زیادہ علی کو ماننے والا کوئی نہیں ہم سے زیادہ علی سے محبت کرنے والا کوئی نہیں میں نے کہا کیسے مانتے ہو کہنے لگا من کنتو مولا علی علی کا بے کا گوہر علی علی زہرا کا شوہر علی علی میں کہا سن ہے پیر ہمارا علی علی ہے روشن تارا علی علی کہنے لگا علی تیرا پیر کیسے میں نے کہا سن میرے پیر مرشد کا نام مولانا محمد الیاس گمن ہے ان کے پیر کا نام مولانا عزیز الرحمان ہزاروی ہے ان کے پیر کا نام مولانا محمد طیب ہے ان کے پیر کا نام مولانا حسین احمد مدنی ہے ان کے پیر کا نام مولانا رشید احمد گنگوہی ہے ان کے پیر کا نام حاجی امداد اللہ مہاجر مکی ہے ان کے پیر کا نام حاجی میاں جی نور محمد ہے ان کے پیر کا نام شیخ الحاج عبد الرحیم ہے ان کے پیر کا نام شیخ الحاج عبد الرحیم کے پیر کا نام خواجہ شاہ عبد الزہری صدیقی ہے ان کے پیر کا نام خواجہ عبد الہادی ہے ان کے پیر کا نام خواجہ شاہ عبد الدین ہے ان کے پیر کا نام شاہ محمد مکی جعفری ہے ان کے پیر و مرشد کا نام خواجہ سید محمد اکبر آبادی ہے ان کے پیر کا نام شیخ محب اللہ الہ آبادی ہے ان کے پیر کا نام شیخ شاہ ابو سعید گنگوہی ہے ان کے پیر کا نام شیخ نظام الدین بلخی ہے ان کے پیر کا نام شیخ جلال الدین تھانیسری ہے ان کے پیر کا نام شیخ المشائخ عبد القدوس ہے ان کے پیر کا نام شیخ محمد بن عارف فاروقی ہے ان کے پیر کا نام شیخ عارف بن عبد الحق ہے ان کے پیر کا نام احمد عبد الحق ردولوی ہے ان کے پیر کا نام شیخ جلال الدین کبیر اولیاء ہے ان کے پیر کا نام خواجہ شمس الدین ترکی ہے ان کے پیر کا نام علی احمد صابر کلیری ہے ان کے پیر کا نام خواجہ فرید الدین گنشکر ہے ان کے پیر کا نام خواجہ قطب الدین مختار کاکی ہے ان کے پیر کا نام معی الدین چشتی اجمیری ہے ان کے پیر کا نام خواجہ عثمان ہرونی ہے ان کے پیر کا نام خواجہ شریف الدین زندانی ہے ان کے پیر کا نام خواجہ مودود چشتی ہے ان کے پیر کا نام سید ناصر الدین ابو یوسف چشتی ہے ان کے پیر کا نام خواجہ عبد خواجہ ابو محمد المحترم چشتی ہے ان کے پیر کا نام خواجہ ابو احمد عبدال چشتی ہے ان کے پیر کا نام سید شریف الدین ابو اسحاق ہے ان کے پیر کا نام خواجہ شمشاد علوی دنوری ہے ان کے پیر کا نام خواجہ شمشاد علوی دنوری کے پیر کا نام خواجہ شمشاد علوی دنوری کے پیر کا نام امین الدین ابی حبیرہ ہے ان کے پیر و مرشد کا نام خواجہ سلطان حذیفہ مرعشی ہے ان کے پیر کا نام شیخ عبد الواحد بن زید ہے ان کے پیر و مرشد کا نام خواجہ سلطان
فضیل بن عیاض ہے، ان کے پیر کا نام شیخ عبدالواحد بن زید ہے، ان کے پیر کا نام شیخ حسن بصری ہے، ان کے پیر کا نام دماد رسول ہم زلف عثمان خلیفہ راشد علی المرتضی ہے، ان کے پیر کا نام فخر الرسول تاجدار حرم وفائے حرم چراغ حرم آفتاب خدا مہتاب خدا بدر الدجا شمس الضحا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر مجھے کہنا کا حق ہے، میں کہوں ہے پیر ہمارا ہے روشن تارا، جی کو ہے نکھارا، جی کو ہے سوارا، توحید سکھائی حق کا راہی، آقا کا سپاہی، صدیق کا بھائی، زہرا کا شوہر، عائشہ کا بیٹا، ہر دلیے بولے ہے کفر پہ باری، ملی ہم کو خبر ہے وہ ایک بشر ہے، اللہ کا بندہ ہے رب کا منگتا۔ آج نعوذ باللہ حضرت علی پہ مشکل کشا ہونے کا عقیدہ گھڑا جاتا ہے، حالانکہ جس پہ خود مشکل آ گئی وہ مشکل کشا کیسے؟ ارے یاد کرو حضرت علی کو غزوہ خیبر میں آنکھ میں درد ہوا، خود دور نہ کر سکے، مشکل کشا کیسے؟ ارے یاد کرو حضرت علی کے جسم میں تیر لگے، خود نکال نہ سکے، وہ مشکل کشا کیسے؟ ارے یاد کرو حضرت حسین کو بے دردی سے شہید کر دیا گیا، انہیں بچا نہ سکے، مشکل کشا کیسے؟ ارے یاد کرو وہ واقعہ ہجرت جب بچانے والے نے نبی کو دشمن کی ننگی تلواروں سے بچا کر، نبی اور صدیق کو پہلے غار پھر مدینہ منورہ صحیح سلامت پہنچا کر، ادھر حضرت علی کو نبی کے بستر پر آرام سے سلا کر دنیا والوں کو قیامت تک کے لیے بتا دیا، اے دنیا والوں گمراہ نہیں ہونا، بھٹکنا نہیں، پھسلنا نہیں، کیونکہ مشکل کشا صرف میں اللہ، حاجت روا صرف میں اللہ، داتا میں اللہ۔ آخر میں میں حضرت علی کی شان میں بس یہی کہوں گا، خود اپنی آپ دیکھ لو پہچان، علی ہے آلہ ہے جس کی شان وہ ذیشان، علی ہے آقا نے انہیں دین کا ہر باب سکھایا، ہجرت کی رات ان کو ہی بستر پہ سلایا، کتنا عظیم دیکھ لو ایمان علی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔